अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफिज़ अब्दुल वहाब फ्लैट अर्थ urdu.pk की तरफ से एक और आज एक शॉर्ट वीडियो है। इसके अंदर ये एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि ये जो मशहूर की गई है बात, बल्कि मशहूर है, आम है, कि चूँकि ज़मीन का चक्कर लगाया जा सकता है इसलिए ज़मीन ग्लोब है। मैं इसकी वजाहत करना चाहूँगा। ये आपके सामने इस वक्त मजैलिन का जो रूट है, एक मशहूर समुद्री मुहिम थी जिसने ज़मीन का मशरिक़ से मगरिब की तरफ सफ़र किया था। आप इसको गौर से देखिए। ये मजैलिन का पूरा रूट है जिसमें उसने ज़मीन का पूरा चक्कर लगाया था मशरिक़ से मगरिब की तरफ। समुद्री सफ़र था, काफ़ी मशहूर है 17वीं सदी का। अब इसमें आप गौर करेंगे, वो स्पेन से निकला, चलते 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 वो साउथ अमेरिका से पूरा बहरुल काहिल गुज़र के वो इंडोनेशिया के जज़ायर से होता हुआ बहरे हिंद, और बहरे हिंद से फिर केप ऑफ हॉर्न, साउथ अफ्रीका की टिप, यानी अफ्रीकी बरे आज़म अफ्रीका की इंतहाई जनूबी टिप को टच करता हुआ वो वापस स्पेन आया। मशरिक से मगरिब की तरफ उसने सफ़र किया। आपको मैं इसको यहाँ पे ऐसे समझाता हूँ कि जैसे मैंने कल की वीडियो में भी अर्ज़ किया था कि ये लाइन जो है, ये पूरी लाइन मेरिडियन लाइन है। ये एक फ़र्ज़ी लाइन है। माना ये जाता है, जो माना इंटरनेशनली है और पूरी दुनिया मानती है इसको, कि इस लाइन से इस तरफ का रुख, दाएं तरफ का रुख जो है, ये मेरा कर्सर है, दाएं तरफ का रुख मशरिक है, बाएं तरफ का रुख जो होगा वो मगरिबी इलाका कहलाएगा ज़मीन का। यानी इसको मेरिडियन लाइन बोलते हैं आसानी के लिए। अब हुआ ये कि वो यहाँ से निकला मजैलिन, स्पेन से चलते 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 अपने इस इलाके से निकला और जनूबी अमेरिका की टिप को टच करता हुआ दोबारा बहरुल काहिल और यहाँ से जज़ायरे इंडोनेशिया के अंदर से गुजरते हुए बहरे हिंद से गुजरते हुए साउथ अफ्रीका, और साउथ अफ्रीका से वापस अपने मुल्क में वो आ गया। ज़मीन का मशरिक से मगरिब तक चक्कर फ्लैट में भी लग सकता है, ग्लोब में भी लग सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। ग्लोब की नफ़ी करना मकसूद है मेरा इस वीडियो में, वो मैं ऐसे करूँगा कि अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये आपके सामने जो स्लाइड खुली है, इस स्लाइड का ताल्लुक है ZQ पायलट से। फेसबुक पे ब्राउज़ कीजिएगा, बड़ी बड़ी लंबी गप्पें और बड़ी बड़ी लंबी स्टोरी आप पढ़ेंगे, और अभी मेरी ये वीडियो देखने के बाद इसको देखिएगा, फिर आपको समझ आएगी मैंने ये लफ्ज़ क्यों कहा कि गप्पें हैं। बिल हैरल्सन नाम का एक पायलट था। उसने अपनी तरफ से 2014 में, दिसंबर 2014 में अपना सफ़र शुरू किया अमेरिका से जहाज़ के ज़रिए। बिल हैरल्सन ये नाम लिखा है, वर्ल्ड फ्लाइट है, उसने दुनिया का चक्कर लगाना था। लैंकियर 4 ये उसकी फ़्लाइट का नाम था। N6ZQ ये उसकी फ़्लाइट का नंबर है। ये डेट्स हैं उसकी स्टार्टिंग की, एंडिंग की, और उसके मुताबिक 24 दिन 8 घंटे 11 मिनट 20 सेकंड तक वो जहाज़ उड़ाता रहा। मुख्तलिफ औकात में, लगातार तो नहीं उड़ाया उसने, स्टॉप्स लिखे हुए हैं यहाँ पर, जहाँ जहाँ उसने स्टॉप्स किए। उसका ये कहना है जी कि 22,732 नॉटिकल माइल का उसने सफ़र तय किया, और 72 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। ये आम जहाज़ होता है जिसके ज़रिए, प्रोपेलर जहाज़ था जिससे उसने ये किया। मकसूद जो इसमें बताना वो ये है कि ये इतनी बड़ी गप थी। उसका ये क्लेम है, था बल्कि, अब नहीं है क्योंकि अब वो बिल्कुल साइलेंट है, और पेज भी उनका बिल्कुल खामोश है इस बात पे, क्योंकि लोगों ने बहुत ज़्यादा सवाल किए थे कि वो अमेरिका से उड़ेगा, जनूबी अमेरिका के ऊपर से गुजरता हुआ कुतुब जनूबी तक जाएगा, कुतुब जनूबी से ज़मीन के दूसरी तरफ से वो वापस आएगा न्यूजीलैंड पर, न्यूजीलैंड से वो जज़ायरे हवाई, हवाई से दोबारा अमेरिका की कोस्ट लाइन कैलिफोर्निया, वहाँ से वो अलास्का, और फिर नॉर्थ पोल के ऊपर से उड़ के वापस अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे आएगा। इसमें सबसे मज़े का खेस बात जो है, जो नहीं हुई, पहले मैं आपको DX एटलस से बताता हूँ कि उसका रूट क्या था। उसका रूट जनाब ये था कि उसने अमेरिका में यहाँ से उड़ना था, कर्सर को देखिएगा, यहाँ से उड़ना था, यहाँ से उसने चलते चलते जनूबी अमेरिका को क्रॉस करना था। जनूबी अमेरिका को क्रॉस करके ये नॉर्थ पोल, जो कि फेक है ग्लोब का,
وہاں تک جا کر وہاں سے اس نے اس رخ پر، یہ نیوزی لینڈ ہے، اس نے نیوزی لینڈ کو لینڈ کرنا تھا نیوزی لینڈ پر، نیوزی لینڈ سے اس نے جزائر ہوائی، پھر اس کے بعد کیلیفورنیا امریکہ کی ویسٹرن کوسٹ لائن، اس کے بعد الاسکا، پھر نارتھ پول کے اوپر سے اڑ کے واپس امریکہ۔ ٹیکنیکلی زمین کا شمال سے جنوب کا سرکم نیویگیشن بننا تھا، یعنی کہ چکر بننا تھا۔ اب ہوا کیا تھا اصل میں، کیونکہ زمین جو ہے وہ فلیٹ ہے، زمین ایسے ہے، اس میں آپ مشرق سے مغرب کا چکر لگا سکتے ہیں، جتنا مرضی لگاتے جائیں، مشرق سے مغرب، مشرق سے مغرب آپ لگاتے جائیں گے، مغرب سے مشرق لگا لیں، مغرب سے مشرق آپ لگاتے جائیں گے۔ جو نہیں ہو سکتا حقیقت میں وہ یہ ہے کہ آپ نارتھ پول سے نقلی جو فیک ساؤتھ پول ہے وہاں تک جا کر واپس دوسری طرف سے نارتھ پول پر نہیں آ سکتے۔ اٹس اے کلوز سسٹم، زمین ایک کلوز سسٹم ہے، ساری زمین انٹارکٹیکا کی دیواروں کے اندر ہے، معلوم زمین، اس کے پار بہت کچھ ہو سکتا ہے، وی ڈونٹ نو۔ جو معلوم دنیا ہم اس لحاظ سے بات کریں گے، گلوب کے اندر یہ ممکن ہے کہ آپ نارتھ پول سے لے کر ساؤتھ پول کا چکر لگا کر دوسری طرف سے واپس آ سکتے ہیں اگر گلوب ہے۔ زی کیو پائلٹ نے کیا کیا، زی کیو پائلٹ جب اڑا اپنے علاقے سے، جیسے میں نے اس کا روٹ بتایا، یہ ریڈ لائنز کو غور کیجئے گا، یہ ریڈ لائنز جو ہیں وہ اس کا ایکچول فلائٹ روٹ ہے جس کے اوپر وہ اڑا، وائٹ لائنز جو ہیں اس کا پرپوزڈ فلائٹ روٹ ہے کہ جس کے اوپر اس نے اڑنا تھا، جس پہ اس نے اڑنا تھا۔ اب ہوا یہ کہ اس نے وائٹ لائنز بجائے اس کے کہ وہ وائٹ روٹ پر جاتا جو کہ گلوب میں ممکن تھا، وہ اس پہ نہیں گیا، اس نے اس کی ریڈ لائن سے روٹ کو فالو کیا، وہ یہاں سے جنوبی جنوبی امریکہ سے وہ گیا نارتھ پول۔ انہوں نے ایک علاقہ بنایا ہوا ہے انٹارکٹیکا کے اوپر، اس کے اوپر آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ ایکسپلین کروں گا، کتاب میں اس کے اوپر کافی ایکسپلینیشن میں لکھ رہا ہوں۔ وہاں پر یہ گیا، وہاں سے یہ واپس دوبارہ جنوبی امریکہ آیا، ارجنٹینا سے وہ دوبارہ اڑا اور نیوزی لینڈ گیا، نیوزی لینڈ سے وہ ہوائی، کیلیفورنیا یو ایس اے مین کوسٹ لائن، اور پھر الاسکا، اور پھر نارتھ پول سے واپس۔ یہ جو وائٹ لائن ہے اگر وہ یہ کور کرتا تو یہ کلیم بالکل انویلڈ ہو جاتا کہ زمین ایک فلیٹ ہے، کیونکہ فلیٹ میں یہ ناممکن ہے، فلیٹ میں یہ ہو ہی نہیں سکتا، جبکہ گلوب میں یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہوا، ہوا یہ کہ موصوف یہاں سے گئے ہیں نارتھ پول کے اسی مقام جس کی میں نے بات کی ہے، جو انہوں نے نارتھ پول بنایا ہوا، وہاں تک گئے ہیں، وہاں سے جناب واپس ارجنٹینا آئے ہیں، ارجنٹینا سے وہ نیوزی لینڈ آیا، نیوزی لینڈ سے ہوائی۔ یعنی کہ یہ والی چیز تھی، یہ والا حصہ اگر وہ یہ کر جاتا تو زمین فلیٹ ہونے کا کلیم ختم ہو جاتا۔ بل ہیرلسن کے بارے میں آپ تھوڑی سی ریسرچ کیجئے گا تو آپ کو اس کے کافی کنیکشنز ملیں گے، جو ہائی ایلیٹ اور فری میسن سے جا کر جڑیں گے، دیکھیے گا اتنی بڑی مہم عام بندے کے بس کا کام نہیں ہوتا، کافی فنانس اس کو کیا گیا تھا، ایون کہ میڈیا پورے کا پورا اس کو بہت سپورٹ کر رہا تھا اور اس وقت بہت شور مچا تھا۔ لیکن چونکہ جب وہ واپس آیا تو اس کا یہ جو کلیم ہے، یہ وائٹ لائن جو اس نے یہ روٹ کور نہیں کیا، تو وہ ابھی بھی پینڈنگ نیو ورلڈ ریکارڈ ہے، وہ ورلڈ ریکارڈ بن ہی نہیں سکا۔ حقیقت یہ آج تک کسی نے بھی زمین کا شمال سے جنوب کی طرف اور جنوب سے واپس شمال کی طرف سفر نہیں کیا، اور نہ ہی کوئی کر سکتا ہے۔ کیوں؟ زمین لینڈ لاک ہے، سمندر مشرق سے مغرب، مغرب سے مشرق، لیکن شمال سے جنوب اور پھر واپس آنا گلوب کے اندر اگر دیکھیں، شمال اور پھر جنوب، یہ اگر کوئی چکر پورا لگاتا، یہ والا دیکھیے گا ماؤس کو، یہ والا جو کہ جہاز کے ذریعے ہی ممکن ہے، ہوائی جہاز کے لیے، ہوائی جہاز کے ذریعے، کیونکہ ظاہر ہے خشکی بھی ہے، اور اگر آپ سمندر بھی کہیں تو یہ اوپر بھی برفانی سمندر ہے، نیچے بھی برفانی سمندر ہے، تو اگر برفانی سمندر ناممکن ہے، کیونکہ نارتھ پول ساؤتھ پول ان کے مطابق لینڈ لاک ہے انٹارکٹیکا کی بالکل سینٹر میں، جو کہ جھوٹ ہے، حقیقت میں ایسے نہیں ہے، ایسے ہے زمین۔ مقصد یہ تھا بتانے کا کہ کسی نے بھی آج تک زمین کا شمال سے جنوب تک اور پھر دوسری طرف سے واپس آ کر ایسے اس رخ پر کوئی ایک چکر نہیں لگایا۔ زی کیو پائلٹ کی صرف ایک مہم نظر آئی 2014 میں، آپ ریسرچ خود کیجئے،
گپ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، زمین فلیٹ ہے۔ میں تھا حافظ عبدالوہاب، شارٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ فیوچر میں مزید آئیں گی۔ کتاب کے اوپر بھی کام جاری ہے۔ دعائے خیر کیجئے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرا پیج بھی لائک کیجئے گا، ہمارا پیج ہے flatearthurdu.pk فیس بک پر، اسی نام سے ہمارا گروپ بھی ہے۔ انشاءاللہ مزید چیزیں اس کے اوپر ہم گلوب کی ایکسپوز کریں گے، اور مزید اس کے اوپر لکھتے بھی رہیں گے اور ویڈیوز بھی بناتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔